ٹرینوں کی ڈی سلٹنگ مہم 20ویں روز میں داخل۔ واسا انتظامیہ نے کینٹ ٹرین کی ڈی سلٹنگ بھی شروع کر دی۔ کینٹ ٹرین سے بھی سالڈ ویسٹ نکالا جا رہا ہے۔ ایکشن عزیز بھٹی ٹاؤن سلمان نثار نے صفائی عمل کا جائزہ لیا۔ ایل او ایس نالے اور گلبرگ ڈرین کے بعد کینٹ ڈرین کی بھی ڈی سلٹنگ کا عمل جاری ہے۔